Chairman Saab, as far as terrorism and militancy is concerned, I don't think so that it's a matter of just one speech or any clearance. या सर जो हमने अभी एक नया, ये भी एक रिवाज है मैं समझता हूँ कि जो हो जाए बस अफगानिस्तान ने कर लिया, जो हो जाए अफगानिस्तान ने कर लिया। सर जो 40,000 दहशतगर्द इस रियासती मशीनरी के बीच या इस रियासती मशीनरी के इजाज़त से पाकिस्तान आए हुए हैं, उन 40,000 का क्या बना? उनमें 10,000 दहशतगर्द वो है जो उस वक्त रजीम हमें बताती थी कि वो फाइटर्स हैं, खुदकश है, उनका क्या बना? उनके जो सहूलतकार है उनका क्या बना? सर टेररिज्म, इंसर्जेंसी, extremism is now part of our society. I am sorry to say, our society has gone towards an extreme state society. क्या जो पंजाब में एक मैनेजर को जलाया गया वो टीटीए था कि टीटीपी था? क्या मजहब के नाम पे जो पूरे मुल्क में आग लग जाता है ये टीटीए कर रहा है कि टीटीपी कर रहा है? क्या हमारे किताबों में बे से बंदूक और ते से तलवार ये पॉलिसी टीटीए ने दी है, टीटीपी ने दी है कि रियासत पाकिस्तान ने दी? क्या जिस दिन अफगानिस्तान में तालिबानों की हुकूमत आई, इसी पाकिस्तान से हर मकतबा फिक्र वाले बैठे हैं जो नारे लगाए, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, गुलामी की जंजीरें टूट गई। सर मैं समझता हूं, एंड आई सेकंड व्हाट द सेनेटर बिफोर मी सेड, कि रिगार्डिंग इंसर्जेंसी, रिगार्डिंग टेररिज्म, which is state sponsored terrorism or no, by some militant group, हमें चाहिए कि हम पाकिस्तान के तमाम इकाइयों को बुलाएं, उनको मशवरे में लें, एक मशवरा बनाएं और हमें भी एतमाद में लें। सर ये ऐसा नहीं चल सकेगा कि रियासती मशीनरी 10 साल इनको अपना एसेट मानेगी, फिर एक 10 साल इनको अपना दुश्मन मानेगी, फिर 10 साल इनको एसेट मानेंगे और फिर 10 साल इनको दुश्मन मानेंगे। और सर जब रियासत एसेट मानता है तब भी हमारी कौम की तबाही होती है, जब रियासत दुश्मन मानता है तब भी हमारी कौम की तबाही होती है। दिस इज समथिंग सीरियस जो आज का कल का नहीं है, 50 सालों की बात है। सर इस पे मैं बार बार कहता हूँ कि इस पे एक ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन ज़रूरी है। हमें पता होना चाहिए कि पिछले 50 साल में किस किरदार ने टेररिज्म और तालिबानाइजेशन के लिए क्या काम किया है। हम वो लोग हैं सर जिनके हर घर में कुर्बानी पड़ी है इसी दहशतगर्दी की वजह से। हम आज भी उसके मुखालिफत में खड़े हैं। मैं समझता हूँ कि ये मुबाम ख़त्म करना होगा। आज भी बयान आता है कि भाई जब चीज़ इस्लामाबाद तक आ गई अब इसको सीरियस ले लो, मतलब इस्लामाबाद के बाहर आग लगी हुई है, हमने सीरियस नहीं ली। बयान तब आएगा कि चीज़ इस्लामाबाद आ गई है तो सीरियस ले लो। सर वी नो कि द स्टेट हैज़ बीन थ्रेटन्ड बाय द टीटीपी। वी नो that TTP has told the state that there are 150 suicide bombers who are going to attack Karachi, Lahore, Islamabad in the coming months. It's TTP who is doing it. Now Tehreek-e-Taliban पाकिस्तान को आप अफगानिस्तान से जोड़ रहे हैं। सर इस चीज़ को मज़ीद उलझाने के बजाय इसको सफाई की तरफ लेकर जाएं। एक इजलास बुलाएं, इन कैमरा इजलास बुलाएं जिसमें दिफाई इदारे भी हों, हमारे स्ट्रेटेजिक इदारे भी हों, आवाम के नुमाइंदे भी हों और इस पे बात हो जाए। थैंक यू सर। ये जो मैंने पहले बात की थी उस पे जो स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस पे मीडिया का रोल था, इट वाज एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट और इससे पहले उसको इतना प्रोजेक्ट नहीं किया गया। सीडीए ने बहुत बड़ा काम किया और उन्होंने तमाम शाहराएँ जो थीं उनको सजाया था
اور سینٹ کی جو ٹیم ہے میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ایک کالنگ اٹینشن نوٹس ہے اور وہ ہے آرڈر نمبر 12. آئی ریکویسٹ گھمرو صاحب, ضمیر حسین گھمرو, اسی ٹاپک پہ گھمرو, پلیز ریز دا میٹر. یس پلیز سر یہ میرا جو وہ تو موقع تو چاہیے نا, آپ دینا چاہتے ہیں سر بعد میں ٹیک اپ کریں. جواب یہ دیں گے. جو ساتھیوں نے 2 بات کی ہے جی, میں اس کو انڈورس کرتا ہوں کہ ابھی وہ پھر مولانا عطاء الرحمان بھی بولنا چاہتے ہیں. میری گزارش ہے ضرور بولیں جی. میں تو اصولی بات کر رہا ہوں کہ ہونا چاہیے. آپ یہ سیشن غالباً کل یا منڈے کو پروگ کریں گے تو اگلے سیشن میں اس کی تیاری کر کے تو ریلیونٹ اداروں کو بلایا جائے, اور اگر ضرورت ہے تو ان کیمرہ کیا جائے. انٹیریئر منسٹری, ڈیفنس جو ادارے ہیں وہ آپ کو دینی چاہیے بریفنگ. اچھا آئیڈیا بھائی کا, وائی ناٹ. اور دوسرا یہ کہ میں بحث میں نہیں جانا چاہتا. یہ جو بات ہے نا کہ یہ بھی فائن ڈسٹنکشن ہے. ابھی آنریبل سینیٹر ایمل ولی صاحب نکل گئے ہیں. وہ بات یہ ہے کہ یہ لمبی کہانی ہو جائے گی. یہ 2021 سے ابھی تک جو سپائک آیا ہے وہ قریباً 650% بڑھا ہے. ایک بات تو یہ ہے 2021 سے اب تک, جب سے انٹرم گورنمنٹ آئی ہے, طالبان گورنمنٹ رجیم وہاں, اس وقت سے 650% اس ٹیررسٹ اٹیکس میں پاکستان میں انکریز ہوئی ہے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان نے 4 سال کے بعد انیشیٹو لیا اور 19 اپریل 2025 کو میں گیا جی, آن ٹیکنگ دی اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ, پرائم منسٹر صاحب کی بلیسنگ کے ساتھ میں گیا, اور وہاں ہم نے کھلے دل سے ٹریڈ بات کی, اکانومی کی بات کی, ہم نے پالیٹکس کی بات کی, ریفیوجیز کی بات کی, اور اس کے نتیجے میں جو فیصلے کیے وہاں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ آج تک تمام عمل درآمد ہو چکے ہیں. میری میٹنگز وہاں انٹرم افغان گورنمنٹ کے وزیر اعظم صاحب سے ہوئی, ان کے وزیر خارجہ سے ہوئی, ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر سے ہوئی. 3 میٹنگز میری مین ہوئی, اور ان کے کئی کیبنٹ ممبر سے میٹنگ ہوئی, اور انہوں نے اس کو بعد میں اپریشیٹ کیا. جب جولائی میں میری سیکنڈ وزٹ ہوئی, ہماری پاکستان کی آس کیا تھی, ایک کہ آپ ٹی ٹی پی کو جو آپ کی طرف ہیں کنٹرول کریں اور اپنی سرزمین کو استعمال نہ ہونے دیں پاکستان کے خلاف. اس کے علاوہ ہماری کوئی آسک اور نہیں تھی کہ جی ہمیں یہ کر دیں, وہ کر دیں, ٹریڈ کے لیے یہ کر دیں, کوئی ایسی آسک نہیں تھی. اور انہوں نے بہت اپریشیٹ کیا. جب میں جولائی میں گیا ازبکستان کے ساتھ, ہم پچھلے 2-2.5 سال سے انگیجڈ ہیں پی ڈی ایم گورنمنٹ سے. اس وقت میں فائنانس منسٹر تھا, کہ ازبکستان اور پاکستان دونوں طرف ریلوے ہے, اگر ان بٹوین افغانستان میں ریلوے کا ٹریک ہو جائے بٹوین ازبکستان پاکستان تھرو وایا خرلاچی, تو یہ بہت بڑا ایک کنیکٹیوٹی ہو جائے گی. پاکستان ول بی کنیکٹڈ آل سینٹرل ایشین اسٹیٹس بائی ریل ایز ویل ایز ٹو دی یورپین کنٹریز. تو یہ ایک ہم نے فریم ورک ایگریمنٹ سائن کیا آفٹر سیریز آف اٹیمپٹس. اور جولائی میں مجھے یہ کہا کہ اسی سال, یہ لمبی بات 3 مہینے کی پرانی بات ہے, انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا جی پاکستان میں آپ آئے, آپ نے پہلی دفعہ جو وعدے کیے پورے کیے. تو اگین ان کو ریمائنڈ کیا جی ایک آسک ہے کہ آپ اپنی سرزمین کو ہمارے خلاف یوز نہ ہونے دیں, اور ہمیں کچھ نہیں چاہیے.